سلام شمع بزمي هدايت لك وسلام يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلوات الله عليك فرود سبھی مجھ پانے لگے چت کی گلیاں تو بلبل کھلانے لگے وجد میں آ کے ہم گنگنانے لگے جس تاریخ دن جگمگانے لگے اس چمک والے رنگت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جانے رہے مات لاکھوں سلام شمع سلام علیک یا رسول سلام علیک یا حبیب سلام علیک صلوات اللہ علیک صلوات اللہ علیک شمع عشق نبی ہے فیروزہ رضا حشر میں بن کے جب ہو جائے مہمان رضا اے مصطفیٰ جانے رہے مات لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت لاکھوں سلام یا نبی سلام علیک یا رسول سلام علیک یا حبیب سلام علیک صلوات اللہ علیک صلوات اللہ السلام علیکم یا محمد السلام علیکم میرے محبوب کی بارگاہ میں غلامانہ انداز کا غلامانہ عاشقانہ انداز کا جو ہم لوگوں نے ذکر و اذکار تیرے محبوب کی محبت میں ذکر و اذکار کی محفل اچائی بسائی سننے والے آئے سنانے والے آئے مولا تیرے کلام مقدس کی تلاوت ہوئی تیری حمد و ثنا ہوئی تیرے محبوب کی نعت خوانی ہوئی تیرے محبوب کی درود خواری ہوئی تیرے نیک بندوں کا ذکر جمیل ہوا الہ العالمین سننے والے سنانے والوں نے محبتوں کا اظہار کیا الہ العالمین اس ان محبتوں میں کسی قسم کی کوئی غلطی سمن یا خطرہ نہیں تو اسے معاف عطا فرما اور ان محبتوں کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت کا مقام عطا فرما الہ العالمین اس محفل کی برکتوں سے اپنے پیارے محبوب کے صدقات و خیرات سے اپنے محبوب کی آل کے صدقات و خیرات سے اصحاب کے صدقات و خیرات سے ہم اہل محبت کو مالا مال فرما الہ العالمین جنہوں نے محفل رچائی ان کے زندگی سے ان کے گھروں سے ان کی آل احباب متعلقین و اولادوں سے تمام پریشانیوں کو دور فرما جو لوگ سننے سنانے والے ہیں مولا اور محفل رچانے والے ہیں ان کی دنیا و آخرت کو روشن فرما الہ العالمین کوئی رزق کے معاملات میں پریشان ہو تو الہ العالمین ان کے رزق میں کشادگی و برکتیں عطا فرما تلاشی ہو تو مولا مولا کریم ان کے گھروں پہ رحمتوں کا نزول فرما الہ العالمین بلاؤں سے پریشان ہو اپنے پیارے محبوب کے آل کے صدقے ان کے گھروں سے بلاؤں کو دور و دفع فرما مولا اپنے پیارے محبوب اپنے پیارے محبوب کے آل حسنین کریمین طیبین طاہرین کے صدق و طفیل ہماری اس محبت کو قبول فرما ہماری اس دعا کو قبول فرما اس کی برکتوں سے ہماری دنیا و آخرت کو روشن فرما ہمارے قلبوں میں کجیوں کو دور فرما گندگیوں پلیدگیوں کو دور فرما ہمارے قلب سے تمام آلودگیوں کو دور فرما میرے قلب کو مولا اپنے محبوب کی محبتوں
محبت کی جا بنا دے اپنے محبوب کی محبتوں کی جا بنا دے اے الٰہی العالمین قلب میں تیرے محبوب اور تیرے محبوب کی آل کی محبت ہو دنیا و آخرت روشن ہو مولا تیری عطا ہو تیری رحمت ہو خطائیں معاف ہو بلائیں دور ہو تیری رحمتوں کا نزول ہو اللہم اپنا تقبل حاضر دعا بحرمت سید المرسلین و بحرمت انبیاء علیہ السلام و بحرمت اولیاء اعظام و شہداء اکرام و بحرمت درود و سلام ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل وسلم دائما ابدا اللهم صل وسلم دائما كثيرا كثيرا على حبيبك وعلى ال حبيبك وصحاب حبيبك خير خلق كلهم فصل الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه والي وصحبه وذرياته لبيته اجمعين جب تمہیں واپسی ہو يا الله لقب لا اله الا الله محمد رسول الله